معزز خواتین و حضرات، کون کہتا ہے کہ محمد رفیع اب اس دنیا میں نہیں ہے؟ ان کا فن آج بھی زندہ ہے. ان کا ایک بہت ہی مشہور گیت میرے اس دوست کی پہچان بن گیا ہے جو ابھی تھوڑی دیر میں آپ کے سامنے جلوہ گر ہو رہا ہے. بہت سی تالیوں میں ویلکم کرتے ہیں جناب الماس ڈار. Yeah.
محل اداس اور گلیاں سونی چپ چپ ہے دیوار دل کا اجڑا دنیا اجڑی روٹ گئی ہے بہار ہم جیون کیسے گزارے رکھوالے.